السلام عليكم ناظرين، میں ہوں آپ کا میزبان محمد رجب اور آپ دیکھ رہے ہیں 91.1 سچ کی آواز۔ ناظرین اس وقت میں تاریخی پروگرام چترال میں موجود ہوں اور یہاں پر ڈسٹرکٹ فری اسٹائل پولو کے ٹورنامنٹ کا آج جو ہے افتتاحی میچ کھیلا جائے گا۔ کچھ ہی دیر بعد میچ آپ کو دکھائیں گے۔ اس سے پہلے میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ آج کا موسم جو ہے بہت زیادہ خوشگوار ہے، بہت زیادہ خوشگوار موسم ہے اور شائقین پولو کی بہت بڑی تعداد پہلے دن ہی سے جو ہے پولو گراؤنڈ چترال میں موجود ہے۔ Oh!
I'm going to go to the hospital.
پروگرام کے آخری حصے میں میں چترال سکاؤٹ کے جوانوں کا اور چترال لیویز کے جوانوں کا اور چترال پولیس کے جوانوں کا بہت زیادہ ممنون ہوں کہ وہ کیا ہے اس فری سٹائل پولو کے جو ٹورنمنٹ ہو رہا ہے اس کو کامیاب بنانے میں ان لوگوں کا بہت اہم کردار ہے. یہ ہماری پروٹیکشن کے لیے اللہ تعالیٰ ان تمام کی جو ہے ہمارے بھائیوں کی حفاظت فرمائے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان محمد جمیل خان کو دیجیے گا اجازت. اللہ نگہبان.